बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अब किस नंबर 115 मुलाहिज़ा फरमाएं। माँ बेटा आगे पीछे भागते भागते उछल हो गए थे। कायनात की हद से आगे निकल गए थे, लेकिन उन्हें मारने के लिए जिस उंगली ने लबलबी दबाई थी वो रुस्तम के लिए नाकाबिले माफ़ी थी, और यकीनन खारजी एहसास शख्स के लिए भी नाकाबिले माफ़ी थी। लबलबी दबाने वाली यही बेइस उंगली है जिसने पूरे कुर्रे अर्ज़ को जहन्नुमज़ार बना रखा है। ये उंगली माओं से उनके लखते जिगर छीनती है, बहनों से भाई और भाइयों से बहनें, और पता नहीं क्या कुछ। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। दस्तक की आवाज़ सुनकर वाहिदा फ़ौरन बोली, जमीला के अब्बा आ गए हैं। यह अंदाज़ा 15-16 साल रफ़ाकत का नतीजा था, इसलिए बिल्कुल दुरुस्त साबित हुआ। वाहिदा ने दरवाज़ा खोला तो निज़ाम छतरी लिए अंदर आ गया। वो 40 के पेटे में था। जिस्म ज़रा सा भारी लेकिन मजबूत था। पेशानी चौड़ी, सर के बाल घने लेकिन खिचड़ी थे। वो शलवार कमीज और वास्केट पहने हुए था। उसके बड़े हाथ उसके मैकेनिकल मिजाज की निशानदेही करते थे। सेन में पहुंचने के बाद उसने रुस्तम और गोरा को चूल्हे के करीब बैठे देखा तो ठिठक गया। रुस्तम को एक लम्हे के लिए तो महसूस हुआ कि वो सेहन में ही रुक जाएगा और आगे नहीं आएगा। तब वो फिर खुद को संभालता हुआ आगे बढ़ाया। रुस्तम और गोरा के बदले हुए हुलियों की वजह से उन दोनों को पहचानने में उसे कुछ दुश्वारी हुई। लालटेन की रोशनी में दोनों को ध्यान से देखने के बाद उसने अस्सलामु अलैकुम कहा और छतरी को एक तरफ रखते हुए दोनों से बगल गिर हो गया। रुस्तम ने महसूस किया कि निज़ाम के जिस्म में खफीफ जुम्बश है और उसका अंदाज हकीकी गर्मजोशी से आ रही है। रस्मी कलिमात की अदायगी के बाद वो बोला, रुस्तम भाई, तुम दोनों को तो वहाँ वर्कशॉप में आना था। बस अचानक इरादा तब्दील हो गया। मैंने सोचा आज आपा वाहिदा के हाथ का पका हुआ हलवा खाया जाए, बड़ी जोर की भूख लगी हुई है। कब से आए हो? बस 1 घंटा हुआ है, रुस्तम ने जल्दी से कहा। निज़ाम की शलवार का निचला हिस्सा कीचड़ आलूद और गीला था। वो अपने नम कपड़ों की तरफ इशारा करते हुए बोला, लो तुम अपनी भरजाई के पास बैठो, मैं कपड़े बदल लूँ, फिर आराम से बातें करते हैं। कपड़े ठीक ही हैं, आग के सामने बैठो, सूख जाएंगे। रुस्तम ने कहा, नहीं, मुझे आवाजारी परेशानी होती रहेगी, मैं बस 2 मिनट में आया। वो अंदर कमरे में चला गया। रुस्तम के अंदर बेहद बेकरारी थी। वो ये सोच भी नहीं सकता था कि निज़ाम उसके साथ और लाले के साथ किसी तरह का धोखा कर सकता है। रुस्तम जैसा बंदा भी निज़ाम पर, उसकी बीवी वाहिदा पर आंखें बंद करके भरोसा करने का आदी था, लेकिन यहाँ जो कुछ हो रहा था उसे भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता था। सबसे बड़ी बात तो ये थी कि संगवाल गोट का चौहान यहाँ मौजूद नहीं था और निज़ाम के मुताबिक वो यहीं था। अभी रुस्तम ने निज़ाम का चेहरा देखा था। उसकी आंखें सूजी सूजी थीं और पुतलियों के अंदर कोई बहुत गंभीर और संगीन राज ठहरा हुआ था। रुस्तम से मुमकिन नहीं हुआ कि वो वहाँ रुका रहे। वो निज़ाम के पीछे गया। वाहिदा पूछती रह गई कि क्या चाहिए रुस्तम। रुस्तम अंदरूनी कमरे में पहुंचा तो निज़ाम कपड़े बदलने की बजाय किसी को फ़ोन कर रहा था। मोबाइल सेट उसके हाथ में था और वो नंबर मिला रहा था। किसे फ़ोन कर रहे हो निज़ाम? रुस्तम ने पूछा तो वो चौंक गया। मैं चौहान को फ़ोन कर रहा था। मैंने कहा उसे इधर ही बुला लूँ, लेकिन सुना है चौहान तो यहाँ है ही नहीं। रुस्तम ने कहा, कौन कहता है? रुस्तम ने जवाब देने की बजाय निज़ाम के मोबाइल की स्क्रीन को ध्यान से देखा। वो जिस शख्स को कॉल करने जा रहा था उसका नाम माजिद था। एकदम रुस्तम के 14 तबक रोशन हो गए। माजिद मौला डिप्टी रियाज के खास मातहत का नाम भी था। रुस्तम ने मोबाइल निज़ाम के हाथ से लेना चाहा तो उसने मजबूती से थाम लिया। क्या करते हो रुस्तम भाई? वो घबरा कर बोला। ये माजिद कौन है? रुस्तम ने पूछा और उसके साथ ही मोबाइल निज़ाम के हाथ से ले लिया। निज़ाम का रंग स्याही बाइल होता जा रहा था। यकायक फ़ोन की बेल बजने लगी। रुस्तम ने अंदाज़ा लगाया कि उसके अंदर आने से पहले निज़ाम ने मतलूबा नंबर पर 1-2 बेल कर दी थी। अब इस मिस कॉल के जवाब में मतलूबा नंबर से कॉल आ गई थी। रुस्तम ने अंगूठे से रिसीवर का बटन दबाकर कॉल अटेंड की। दूसरी तरफ से आवाज़ आई, हेलो हेलो। कौन? उस आवाज़ ने रुस्तम को सख्ता ज़दा कर दिया। ये डिप्टी रियाज हिटलर की आवाज़ थी। अपने मातहत के सेल फोन पर वो खुद बोल रहा था। रुस्तम ने फ़ोन बंद कर दिया। यही वक्त था जब रुस्तम की आंखों के सामने बिजली सी चमक गई। अगर उसे अपना सर झुकाने में एक लख्ते की ताख़ीर होती तो निज़ाम की चलाई हुई कुल्हाड़ी उसकी खोपड़ी तोड़ डालती। उसे निज़ाम से ऐसे तेज़ रद्दअमल की तवक्को हरगिज़ ना थी। वो सोच भी ना सकता था कि निज़ाम जैसा शख्स उसे कत्ल करने की कोशिश करेगा। वो बिल्कुल भूंचका रह गया। कुल्हाड़ी रुस्तम के बालों को छूती हुई गुजर गई और पड़छत्ती पर सजे बर्तनों में घुसी। एक जोरदार छन्नाका पैदा हुआ। रुस्तम इस शदीद तरीन धचके से संभला नहीं था कि निज़ाम ने दूसरा वार किया। ये वार उमूदी था, यानी ऊपर से नीचे आ रहा था। इस मरतबा रुस्तम पीछे की तरफ गया और छोटे दस्ते की तेज धार कुल्हाड़ी उसकी जर्सी को सीने से उधेड़ती चली गई। खुदा की पनाह, निज़ाम के चेहरे पर जुनूनी कैफियत तारी थी। उसकी आंखें खलकों से बाहर निकली हुई थी और बाँचें वैसी जानवर की तरह फैल गई थी।
वैसी जानवरी की तरह चिंगाड़ा, जिंदा नहीं छोड़ूंगा, किसी को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। उसके साथ ही उसने रुस्तम पर पैर दर पे वार किए। कमरे के मुख्तसर खला में रुस्तम के लिए खुद को बचाना मुश्किल था। फिर एक मौके पर कुल्हाड़ी का दस्ता रुस्तम के मजबूत हाथों में आ गया। रुस्तम ने निज़ाम को कुल्हाड़ी समेत घुमाकर दीवार से दे मारा। इसका ख्याल था कि कुल्हाड़ी निज़ाम के हाथ से छूट जाएगी, मगर ऐसा हुआ नहीं। निज़ाम के हाथों में ईजानी कैफियत थी। रुस्तम उसे धकेलता हुआ दूसरे कमरे में ले गया। दोनों एक रंगीन पायों वाले नवाड़ी पलंग पर गिरे और उसे चिकना चूर कर गए। कमरे में कोहराम मच गया। वाहिदा और गोरा भी भागते हुए मौके पर पहुंच गए। घबराई हुई वाहिदा ने एक दो खौफनाक चीखें बुलंद की, लेकिन गोरा ने उसका मुंह दबा लिया। उसके साथ ही उसने कमरे का दरवाजा भी बंद कर दिया। निज़ाम नीचे और रुस्तम ऊपर था। वो दोनों टूटे हुए पलंग के चौखटे में गिरे थे। रुस्तम निज़ाम से कुल्हाड़ी छीनने की कोशिश कर रहा था, मगर निज़ाम के मजबूत हाथ जैसे कुल्हाड़ी के दस्ते के साथ वेल्ड हो चुके थे। रुस्तम जैसा मजबूत शख्स भी निज़ाम के हाथों से दस्ता छुड़ाने में कामयाब नहीं हो पा रहा था। वो जिस तरफ को जोर लगाता, निज़ाम कीचुए की तरह उस तरफ मुड़ जाता। साथ साथ वो इज़ियान बक रहा था, मैंने किसी की माँ के साथ क्या बुरा किया है, मैंने किसी की बहन के साथ क्या बुरा किया है, मैं किसी कुत्ते को जिंदा नहीं छोड़ूंगा, मैं लाशें गिरा दूंगा। कुल्हाड़ी के दस्ते पर उसकी गिरफ्त नाकाबिले शिकस्त थी। मसला ये था कि रुस्तम उसे कोई शदीद चोट लगाना नहीं चाहता था, वरना कुल्हाड़ी छुड़ाना कदरे आसान साबित होता। मजबूर होकर रुस्तम ने उसकी पसलियों में घुटने की चोट लगाई और फिर एक झटके से कुल्हाड़ी खींच ली। जिस वक्त वो कुल्हाड़ी दूर फेंक रहा था, दीम दीवाने निज़ाम ने एक दूसरा काम किया। उसने बड़ी फुर्ती से अपनी वास्कट के नीचे से खुला हुआ चाकू खींच लिया। बहरहाल अब उसके जुनून का अंदाज दूसरा हो गया था। उसने ये चाकू अपनी गर्दन में घोंपने की कोशिश की। रुस्तम को एक लम्हे की भी ताखीर होती तो शायद वो खुद को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा लेता। रुस्तम ने उसकी कलाई जकड़ ली और वो दर्दनाक अंदाज में चिल्लाने लगा, मुझे मर जाने दो, मेरी जान छूट जाने दो, हरामजादो, मुझे मर जाने दो। वो पूरी ताकत से रुस्तम और गोरा की गिरफ्त में मचल रहा था। वाहिदा के होंठों से दबी दबी अज़ियतनाक चीखें निकल रही थी। मिलाकर गोरा ने निज़ाम के हाथ से चाकू छीन लिया। रुस्तम बार बार निज़ाम के मुंह पर अपना हाथ रख रहा था। उसे खदशा था कि निज़ाम की बुलंद आवाज़ें पड़ोस के मकीनों तक न पहुंच जाएं। बहर तो अभी तक खैरियत थी। कमरा अंदरूनी हिस्से में था और दरवाज़ा बंद था। दूसरे बादो बारां का शोर भी आवाज़ों को दबा रहा था। ना चाहते हुए रुस्तम ने निज़ाम के मुंह में कपड़ा ठूंस कर ऊपर एक मफलर बांध दिया। फिर 1000 बंद से निज़ाम की खाद भी पुश्त पर बांध दिए। वाहिदा के लिए ये सारा नज़ारा देखना तकलीफ दे था, लिहाजा रुस्तम ने उसे दूसरे कमरे में भेज दिया। जब हाथ बंद गए और मुंह भी बंद हो गया तो निज़ाम की जानी कैफियत अचानक ख़त्म हो गई। उसे निडाल सा होकर आंखें बंद कर ली। उसकी आंखों के किनारे आंसुओं से रिस रहे थे। रुस्तम ने वाहिदा से कहा, आपा, हमें अंदाज़ा नहीं, लेकिन यहाँ कोई ज़बरदस्त गड़बड़ हो चुकी है। हमें यहाँ से जाना होगा और निज़ाम को साथ ले जाना पड़ेगा। लेकिन आपने परेशान नहीं होना, मुझ पर भरोसा रखें। मेरे होते हुए आपको या भाई निज़ाम को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। पर हुआ क्या है रुस्तम, कुछ पता तो चले। वाहिदा ने रोते हुए कहा, मैंने बताया है ना, मुझे ठीक से पता नहीं, लेकिन मैंने भी अभी निज़ाम के फ़ोन पर डिप्टी रियाज की आवाज़ सुनी है। वाहिदा डिप्टी रियाज के बारे में जानती थी। उसका तारीख चेहरा कुछ और तारीख हो गया। वो बहुत कुछ पूछना चाहती थी, लेकिन रुस्तम के पास जवाब देने का वक्त नहीं था। उसने फ़कत इतना किया कि वाहिदा को अपने साथ लगाकर तसल्ली दी। वो रुस्तम के साथ चिमट सी गई, कुछ नहीं होगा आपा। रुस्तम ने फिर उसके सर पर हाथ फेर कर तसल्ली दी। फिर ज़रा तवक्कुफ से बोला, निज़ाम की जीप कहाँ है? पिछवाड़े की तरफ खड़ी है, उसमें डीजल नहीं है। जमीला के अब्बास सुबह ही लेकर आए हैं। कहाँ है डीजल? वाहिदा ने बरामदे के गोशे की तरफ इशारा किया। वहाँ 10 लीटर का एक केन पड़ा हुआ था। रुस्तम बोला, हम उस जीप पर जा रहे हैं, निज़ाम भी हमारे साथ जाएगा। अगर कोई यहाँ आए और निज़ाम के बारे में पूछे तो उसे यही बताना कि वो अकेला जीप पर गया है। हमारे यहाँ आने और जाने के बारे में किसी को भनक तक नहीं पड़नी चाहिए। वाहिदा ने रोते रोते इस बात में सर हिलाया। रुस्तम ने कहा, मुझे उम्मीद है कि निज़ाम और जीप दोनों कल तक सही सलामत तुम्हारे पास वापस पहुंच जाएंगे। जिस दौरान में रुस्तम वाहिदा से बातें कर रहा था और उसे मुख्तलिफ हिदायत दे रहा था, उस वक्त गोरा छतरी लेकर बाहर गया और घर के पिछवाड़े खड़ी जीप में डीजल डालकर और उसे स्टार्ट करके देख लिया। रुस्तम ने घर में अपनी मौजूदगी की सारी निशानियां तेजी से मिटाईं और निज़ाम को कंधे पर लाद कर बाहर ले आया। गोरा ने जीप लाकर दरवाजे के ऐन सामने खड़ी कर दी। रुस्तम ने निज़ाम को पिछली नशिस्त पर लिटा दिया। गहरी तारीकी और बारिश में गली सुनसान पड़ी हुई थी। थोड़ी देर बाद खस्ता हाल जीप खस्ता हाल रास्ते पर उछलती कूदती आगे बढ़ने लगी। ड्राइविंग रुस्तम खुद कर रहा था। इसके ज़हन में आंधियां चल रही थी। कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। अगर डिप्टी रियाज ने निज़ाम जैसे शख्स तक रसाई हासिल की है तो क्यों कर। उसके साथ साथ उसे डिप्टी रियाज की बेपनाह खतरनाकी का एहसास भी शिद्दत से होने लगा था।
آدھ گھنٹے بعد وہ تینوں جگوال گاؤں کی ٹمٹماتی روشنیوں سے قریباً 5 کلومیٹر آگے آ چکے تھے۔ درختوں کے گھنے جھنڈ میں گوروں کا قبرستان تھا۔ 10-15 لاوارث قبریں تاریکی اور بارش میں خاموشی سے بیگ رہی تھیں۔ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے کبھی اس خطے پر حکومت کی تھی۔ آج ان کے وارث کہیں لندن یا مانچسٹر کی جگمگاتی روشنیوں میں دادے عیش دے رہے تھے، اور یہ یہاں اس جھنڈ میں نشان عبرت تھے۔ رستم نے شور مچاتی جیپ ایک محفوظ جگہ پر کھڑی کر کے اس کی لائٹس بجھا دی تھی، اور اب وہ نظام کی بندشیں کھول رہا تھا۔ نظام کا سارا جارحانہ پن اب ایک دلدوز خاموشی میں ڈھل چکا تھا۔ جو ہی رستم نے اس کا منہ کھولا وہ سسک سسک کر رونے لگا۔ اتنے سنجیدہ اور باوقار شخص کو یوں بچے کی طرح بلکتے دیکھ کر رستم کے دل پر چوٹ لگی۔ نظام کہا، خدا کے لیے میری بچی کو بچا لو، میری جمیلہ کو بچا لو، وہ بڑی سول نازک ہے، وہ مر جائے گی۔ رستم کے ذہن میں چماکا سا ہوا، اس کے ساتھ ہی اسے یوں لگا کہ اس کے کسی اندرونی خیال کی تصدیق ہو گئی ہے۔ اسے مسلسل یہ احساس تھا کہ اس معاملے میں شاید نظام کی بیٹی کا بھی کوئی لنک ہے۔ نظام ایجانی انداز میں بولتا جا رہا تھا، جمیلہ ان کے پاس ہے، اسے مار رہے ہیں، اسے بڑا برا سلوک کر رہے ہیں۔ میں نے جمیلہ کی ماں کو کچھ نہیں بتایا، کسی کو کچھ نہیں بتایا، سب کچھ اکیلا جھیل رہا ہوں۔ وہ ڈپٹی ریاض میری بچی کو زندہ نہیں چھوڑے گا۔ وہ لاہور میں تھی، پولیس والے اسے وہیں لے گئے ہیں، نہ کہیں گرفتاری ڈالی ہے، نہ کہیں نام درج کیا ہے۔ پولیس کی عورتوں نے مار مار کر اس کا برا حال کر دیا ہے۔ میں خود اس سے مل کر آیا ہوں۔ وہ مر جائے گی رستم، اس کے مرنے سے پہلے میں مر جاؤں تو اچھا ہے۔ اس پر پھر ہیجان طاری ہونے لگا۔ رستم اور گورا نے جیپ کے اندر ہی اسے سنبھالا۔ وہ بے قراری سے سر پٹکنے لگا۔ رستم کے ذہن میں اچانک وہ خبر آئی جو ریل گاڑی میں آتے ہوئے اس نے پڑھی تھی۔ اس خبر میں کسی جیم نامی لڑکی کا ذکر تھا جس نے گجرانوالہ تھانے کی بالائی منزل سے کود کر خودکشی کرنے کی کوشش کی تھی۔ اس مختصر خبر میں ریاض کے ماتحت ماجد مولا کا نام بھی موجود تھا۔ اب صورتحال واضح ہو رہی تھی۔ اخباری خبر کی وہ جیم نامی لڑکی نظام کی اکلوتی لاڈلی بیٹی جمیلہ ہی تھی۔ ایک ایک کر کے ساری کڑیاں مل گئیں اور رستم کا دماغ جوالا مکھی کی طرح کھولنے لگا۔ نظام کرا رہا تھا، گجرانوالہ کے تھانے میں پولیس کی عورتیں میری بچی کو زندہ درگور کر رہی ہیں۔ وہ میری ملوکڑی بچی کو ایسی بری دھمکیاں دیتی ہیں جن کے بارے میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ وہ زندہ نہیں رہے گی، مر جائے گی۔ اب بتاؤ میں کیا کروں؟ کتے کی طرح ڈپٹی ریاض کے پاؤں نہ چاٹوں تو کہاں جاؤں؟ میں مجبور ہو گیا ہوں، میرے بس میں اب کچھ نہیں رہا۔ رستم نے اپنے ہاتھ سے نظام کے آنسو پونچھے اور دل کی آواز میں بولا، تم نے ریاض کے لیے کیا کام کیا ہے نظام؟ وہ سب کچھ جس کے لیے تم مجھے 10 بار کتے کی موت مار سکتے ہو۔ تمہاری قسمت اچھی ہے کہ تم ابھی تک آزاد ہو۔ تم میرے گھر کی بجائے ورک شاپ آتے تو اب تک ہتھکڑیوں میں جھگڑے ہوتے یا مر گئے ہوتے۔ اب پتہ نہیں وہاں وڈے ڈیرے پر کیا ہونا ہے۔ ان کے لیے کچھ کر سکتے ہو تو کر لو۔ ڈپٹی ریاض نے ان میں سے کسی کو زندہ نہیں چھوڑنا۔ نظام نوحہ کرنے کے انداز میں بول رہا تھا۔ تم نے سیٹ پر کیا پیغام دیا ہے لالا وغیرہ کو؟ گورا نے پوچھا۔ وہی جو سرامی ریاض نے کہا، وہ لوگ اس ساز پر پانڈو درے کی طرف آئیں گے کہ وہاں پولیس نہیں ہے۔ پانڈو درہ ان کا قبرستان بن جائے گا۔ ڈپٹی ریاض کی خوفناک چال رستم پر آشکارا ہو رہی تھی۔ اگر لالا فرید نظام کی ڈس انفارمیشن کے تحت پانڈو درے کی طرف آتا تو وہ خود بخود ایک زبردست دفاعی اثار سے محروم ہو جاتا۔ یہی اثار 2000 بارودی سرنگوں کی صورت میں اسے مہیا تھا، اور یہی اثار پولیس اور اجرالیوں کے لیے سب سے بڑی رکاوٹ تھی۔ رستم کی رگوں میں آگ دوڑ گئی۔ صورتحال اس کی توقع سے زیادہ خطرناک تھی۔ وہ ایک جھٹکے کے ساتھ جیپ سے باہر نکل آیا۔ اس کے انداز میں شیر کا بانک پن تھا۔ میں ڈپٹی ریاض کو زندہ نہیں چھوڑوں گا، ان میں سے کسی کو زندہ نہیں چھوڑوں گا، رستم نے زیر لب فنکار کر کہا۔ اس کی پیشانی اور گلے کی رگیں شدت جذبات سے پھول رہی تھی۔ ایک لمحے کے لیے یوں محسوس ہوا کہ رستم سسکتے ہوئے نظام اور حیران گورا کو وہیں چھوڑ کر کسی انجانی سمت میں روانہ ہو جائے گا۔ گورا نے بے قراری سے پوچھا، اب کیا کرنا ہے رستم؟ اس سے پہلے کہ رستم جواب میں کچھ کہتا، نظام بول پڑا، میری ورک شاپ پر پولیس بیٹھی ہے۔ 3 بندے وردی میں ہیں اور 6-7 بغیر وردی کے۔ وہ پوری طرح چوکس ہے۔ سیٹ ان کے قبضے میں ہے۔ اگر تم یہ سوچ رہے ہو کہ سیٹ وائرلیس سیٹ تک پہنچ سکو تو یہ تمہاری بھول ہے۔ وہاں سخت خون خرابہ ہوگا، اور اگر تم لوگ کسی طرح سیٹ تک پہنچ بھی گئے تو اس کا فائدہ کوئی نہیں۔ درمیان والے سیٹ پر بھی ڈپٹی ریاض کے بندوں کا قبضہ ہے۔ رستم اپنے اندر ہی اندر پیچو تاب کھا کر رہ گیا۔ وادی سون کی گہرائی میں وڈے ڈیرے سے رابطہ رکھنے کے لیے لانگ رینج کے 2 سیٹ استعمال کیے جاتے تھے۔ جگوال کے سیٹ کو خاص تکنیک سے ایک دوسرے سیٹ کے ساتھ مربوط کیا جاتا تھا جو یہاں سے تقریباً 35 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا۔ اس درمیان والے سیٹ کے بغیر وڈے ڈیرے تک کوئی پیغام ارسال نہیں کیا جا سکتا تھا، اور نظام کے بقول درمیان والے سیٹ پر بھی پولیس مسلط ہو چکی تھی۔ اگر نظام کی بات درست تھی تو پھر ورک شاپ پر خلا بولنے کا کوئی فائدہ نہ تھا۔
رستم زخمی شیری کی طرح جیپ کے ارد گرد چکرا کر رہ گیا۔ پھر تھوڑی سی کوشش کر کے اس نے خود کو سنبھالا اور جیپ میں دوبارہ نظام کے پاس آ بیٹھا۔ گورا باہر ہی کھڑا رہا۔ نظام نے ایک بار پھر بلکتے ہوئے کہا، میں مجبور ہو گیا تھا، میں اولاد کی محبت میں لاچار ہو گیا تھا۔ تم جانتے ہو میں ایسا نہیں تھا، لیکن مجھے ایسا کرنا پڑا۔ کاش مجھے اس سے پہلے موت آ جاتی، میں یہ سب کچھ دیکھنے کے لیے زندہ نہ ہوتا۔ وہ ایک بار پھر بے حد اضطراب کے عالم میں اپنا سر جیپ کی نشست پر پٹکنے لگا۔ رستم نے سگریٹ سلگانے کا ارادہ کیا، لیکن یہ سوچ کر سگریٹ کی روشنی خطرناک ہوگی، سگریٹ مسل کر پھینک دیا۔ اس نے کئی بار اپنے سر کے تراشے ہوئے بالوں میں انگلیاں چلا کر خود کو نارمل کرنے کی کوشش کی۔ تب نظام سے مخاطب ہو کر بولا، مجھے تفصیل سے بتاؤ سب کچھ۔ نظام نے کراتے ہوئے کہا، ڈپٹی ریاض تم لوگوں کی سوچ سے زیادہ خطرناک بندہ ہے۔ مجھے بالکل نہیں پتا کہ وہ کس طرح مجھ تک پہنچا ہے۔ تم سب جانتے ہو کہ میں اس معاملے میں کتنی احتیاط کرتا تھا۔ ورک شاپ کی جس تہ خانے میں وائرلیس سیٹ ہے وہ بالکل الگ تھلگ ہے، وہاں بس ڈیزل انجنوں کا بیکار سامان پڑا ہے۔ میرے اور میرے چھوٹے بھائی انعام کے سوا آج تک وہاں کوئی نہیں گیا ہے، پھر بھی پتہ نہیں کس طرح پولیس کو خبر ہو گئی۔ پہلے ڈپٹی ریاض کا ایک سب انسپیکٹر مولا میرے پاس آیا تھا، اس کے ساتھ پولیس کے 8-10 بندے تھے۔ انہوں نے مجھے ورک شاپ میں چھاپ لیا اور سیٹ تک پہنچ گئے، لیکن میں نے ان کو نمبر فریکوینسی بتانے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے رات بھر مجھے برف کی سیل پر لٹایا اور میرے پاؤں میں ڈنڈے مارتے رہے۔ یہ دیکھو میرے پاؤں۔ نظام نے اپنے پاؤں دکھائے، وہ سوجے ہوئے تھے اور نیل پڑ چکے تھے۔ وہ آنسو پونچھ کر بولا، اگلے دن ڈپٹی ریاض نے لاہور میں نرسوں کے ہاسٹل سے میری جمیلہ کو اٹھوا لیا اور اسے زنانہ پولیس کے حوالے کر دیا۔ چند گھنٹے بعد وہ انعام کو بھی ساتھ والے گاؤں سے پکڑ کر ورک شاپ لے آئے۔ ہمیں زیادہ تفصیل کیا بتاؤں، بس یہ سمجھ لو کہ جمیلہ کے پکڑے جانے کے بعد میرے پاس اس کے سوا چارہ نہ رہا کہ میں چپ چاپ پولیس والے کوئی بات مانتا چلا جاؤں۔ ڈپٹی ریاض سادہ کپڑوں میں خود جگ وال آ گیا تھا۔ اس نے اپنے سامنے سیٹ پر میری بات لالا فرید سے کروائی اور مجھے سب کچھ لالا سے کہنے پر مجبور کیا جو وہ چاہتا تھا۔ مثلاً کیا؟ وہ چاہتا تھا کہ لالا فرید اور اس کے سارے ساتھی وڈے ڈیرے سے نکل کر پانڈو درے کی طرف آ جائے۔ اس نے میرے منہ سے یہ بات لالے تک پہنچائی کہ پانڈو کی طرف پولیس کی نفری نہ ہونے کے برابر ہے، اور یہ کہ سنگوال برادری کے مسلح جتھے نے پانڈو کی طرف سے پولیس کا گھیرا توڑنے کا پروگرام بنایا ہے، اور اندر سے لالا اور اس کے ساتھی کوشش کریں تو بڑی آسانی سے پولیس کے گھیرے سے نکلا جا سکتا ہے۔ ڈپٹی ریاض کے کہنے پر میں نے یہ بات بھی لالے فرید اور اسنا تک پہنچائی ہے کہ کل میں دوبارہ رابطہ کروں گا اور بتاؤں گا کہ سنگوالیوں کا جتھا ٹھیک کس وقت کس جگہ اور کتنے بندوں کے ساتھ اللہ بولے گا۔ عین اسی وقت پر لالے اور اس کے ساتھیوں کو بھی پانڈو درے پر موجود ہونا ہے۔ رستم کے چہرے پر نظر آنے والی تشویش ذرا سی کم ہوئی۔ اس نے کہا، اس کا مطلب ہے کہ فائنل پروگرام ابھی طے نہیں ہوا؟ ہاں، تم کہہ سکتے ہو کہ ابھی ایک بار مزید لالے سے بات ہوگی، اس کے بعد ہی وہ لوگ پانڈو کی طرف آئیں گے، لیکن یہ ضروری بھی نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کل کا دن انتظار کے بعد وہ لوگ خود ہی پانڈو کی طرف چل پڑے۔ رستم اور گورا کے چہروں پر ایک ساتھ سوچ کی لکیریں ابھری۔ رستم نے کہا، نظام، تم خود بھی سمجھ سکتے ہو کہ جو کچھ تم کر رہے ہو یہ کتنا خطرناک ہے، سب کچھ برباد ہو کر رہ جائے گا۔ نظام کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے، چہرہ اندھو کی تصویر تھا۔ رستم نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا، نظام، کیا تم کسی طرح 1-2 دن کے لیے سیٹ کو ناکارہ نہیں کر سکتے؟ نظام نے بڑے کرب کے ساتھ دفی میں سر ہلایا۔ یہ بات میرے دماغ میں بھی آئی تھی، لیکن ایسا کرنے سے کچھ فائدہ نہیں ہوتا۔ اگر میں سیٹ میں خرابی ڈال بھی دوں تو وہ زیادہ سے زیادہ 1-1.5 دن کے اندر ٹھیک کرا لیں گے۔ ان کے پاس پولیس کا ایک بڑا کاریگر بندہ ہے، اس کے لیے یہ سب کچھ کرنا بالکل مشکل نہیں ہوگا۔ الٹا نقصان یہ ہوگا کہ اگر کسی طرح انہیں پتہ چل گیا کہ خرابی میں نے ڈالی تھی تو وہ مجھ پر اور جمیلہ پر اور زیادہ سختی کر دیں گے۔ رستم کا دل گواہی دے رہا تھا کہ نظام ٹھیک کہہ رہا ہے اور اس کی زبان پر وہی کچھ ہے جو اس کے دل میں ہے۔ گورا نے رستم کو اشارے سے اپنی طرف بلایا اور دھیمے لہجے میں بولا، لالا اسنا اور مراد صرف نظام کی بات پر ہی یقین کریں گے۔ اگر ہم کسی طرح نظام کو واپس پولیس کے پاس نہ جانے دیں تو غلط پیغام لالے وغیرہ تک نہیں پہنچ سکے گا۔ تم ایک بات بھول رہے ہو، رستم نے جواب دیا، انعام بھی تو پولیس کے قبضے میں ہے اور کبھی کبھی وہ نظام کی جگہ لالے سے بات کر لیتا ہے۔ میرے ہوتے ہوئے تو بس ایک دفعہ ایسا ہوا ہے، گورا نے کہا، لیکن میرے ہوتے ہوئے 4-5 بار ہو چکا ہے۔ ابھی کوئی 2 ہفتے پہلے بھی جب نظام بیمار تھا، انعام ہی نے سیٹ پر بات کی تھی۔ پھر کیا ہو سکتا ہے؟ میری سمجھ میں تو ایک ہی بات آ رہی ہے، کسی طرح نظام سیٹ میں خرابی پیدا کر دے، زیادہ نہیں تو ہمیں 1 دن کی مزید مہلت مل جائے گی۔ اب اسی دوران میں لالا وغیرہ تک پہنچنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ گورا نے تفہیمی انداز میں سر ہلایا۔ رستم بات جاری رکھتے ہوئے بولا، میرے دماغ میں ایک بات آ رہی ہے، اگر ہم کسی طرح اس جگہ پہنچ جائیں جہاں منحوس شکل والے سراجے کو کھڈ میں گرایا تھا تو ہمارا سفر آسان ہو سکتا ہے۔ تمہارا مطلب ہے لالے دی جان وہی تنگ سرنگ والا راستہ؟
ٹھیک سمجھ رہے ہو۔ گورا کی آنکھیں چمک اٹھی، اسے رستم کی بات پسند آئی تھی۔ وہ دونوں دوبارہ جیپ تک پہنچے۔ نظام اب اٹھ کر بیٹھ کے اور کسی مخبوط الخواص کی طرح بار بار اپنی پیشانی مسل رہا تھا۔ رستم اسے سمجھانے لگا کہ اس کی اور اس کی بیٹی کی سلامتی اسے ہر چیز سے بڑھ کر عزیز ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے تقریباً 90 ساتھیوں کو بھی بچانا چاہتا ہے جو پولیس اور اجرالیوں کے گھیرے میں ہے۔ وہ اس حوالے سے نظام کو سمجھانے لگ گیا کہ اس کے ذہن میں کیا ہے۔ نظام بے حد کرب کے عالم میں بار بار یہی کہتا جا رہا تھا، اگر میری جمیلہ کی بات نہ ہوتی تو میں پہلے بھائی انعام کو گولی مارتا، پھر خود کو مار لیتا، نہ ہم دونوں ہوتے، نہ سیٹ پر لالے سے بات ہوتی۔ رستم نے بڑی دشواری سے اسے تسلی دی اور اپنا نقطۂ نظر اس کے ذہن میں ڈالا۔ رات دھیرے دھیرے دوسرے پہر کی طرف سرک رہی تھی۔ تاریک درختوں میں کھڑی اس کھٹارا جیپ کے اندر کچھ اہم فیصلے ہو رہے تھے۔